अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ वासिफ अली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाजरीन करम, हम बात कर रहे हैं हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के बारे में। आपने मेरी पिछली वीडियो को भी उम्मीद करता हूँ वॉच किया होगा। आपसे गुजारिश है कि आप मेरी ये वीडियो भी पूरी वॉच करें ताकि आपको समझ आ जाए। नाज़रीन करम, हम इस वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं, लेकिन पहले छोटी सी रिक्वेस्ट कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए नाज़रीन करम, इस वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं। हज़रत सैयदना लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की वालदा माजिदा हाकिम मरवन सैयद सुल्तान शाह की साहबजादी थी। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बहुत नेक और इबादत गुजार थी। हज़रत सैयदना उस्मान मरवंदी रहमतुल्लाह अलैह जब अपनी वालदा माजिदा के शक्म अतहर में थे तो एक रात वालदा माजिदा रहमतुल्लाह अलैह को ख्वाब में हज़रत सैयदना राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत नसीब हुई। हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, बेटी, तुम्हारा ये बेटा अल्लाह अज़्ज़ा व जल का महबूब व परहेज़गार वली होगा। अल्लाह अज़्ज़ा व जल इसके ज़रिए बहुत से गुनाहगारों को तौबा की तौफीक अता फरमाएगा। जब इसकी विलादत हो जाए तो इसके कानों में कलमा तैबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ाना और मेरा सलाम कहना। नाज़रीन करम, यहाँ पे एक सवाल उठता है कि आप रहमतुल्लाह अलैह को कलंदर क्यों कहा जाता है। मैं आपको बताता चलूँ नाज़रीन करम कि आप रहमतुल्लाह अलैह सिलसिला कलंदरिया से ताल्लुक़ रखते हैं, जिसकी वजह से आपको कलंदर भी कहा जाता है। बर्रे सगीर में सिलसिला कलंदरिया ने हज़रत शाह खिज़र रूमी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से शोहरत पाई। अच्छा नाज़रीन करम, कुछ दोस्तों को ये मालूम नहीं होगा कि कलंदर का आखिर मतलब क्या होता है, तो मैं आपको बताऊं कि कलंदर खिलाफ शरा करने वाले को नहीं कहते। जैसा कि फ़ी ज़माने में बेनमाजी, दाढ़ी छट, खिलाफ शर्म मूछे, औरतों की तरह लंबे लंबे बाल, हाथ पाँव में लोहे के कड़े पहनने वाले लोग कहते फिरते हैं कि हमारी तो कलंदर लाइन है, माज़अल्लाह। हालांकि सूफिया कराम इस्तिलाह में कलंदर शरीयत के पाबंद को ही कहा जाता है। चुनाचा हज़रत इलामा मौलाना मुफ्ती फैज़ अहमद अवैसी रिजवी रहमतुल्लाह अलैह नकल फरमाते हैं, कलंदर वो है जो खालिक ज़माना से ज़ाहिरी और बातनी तजर्बे हासिल कर चुका हो, शरीयत और तरीक़त का पाबंद हो। मज़ीद फरमाते हैं कि दरअसल सूफ़ी और कलंदर एक ही ज़ात का नाम है, सिर्फ लफ्ज़ दो हैं, मगर हक़ ये है कि इनमें अमूमन खसूस की निस्बत है, इसलिए कि हर कलंदर सूफ़ी तो हो सकता है लेकिन हर सूफ़ी कलंदर नहीं, क्योंकि जहाँ सूफ़ी की इंतहा होती है वहाँ से कलंदर की इब्तदा होती है। अब दूसरा सवाल नाज़रीन करम यहाँ पे पैदा होता है कि जबकि आपका नाम हज़रत उस्मान मरवंदी था तो आपको लाल शहबाज कलंदर क्यों कहते हैं, मतलब आपको लाल क्यों कहा जाता है। आप रहमतुल्लाह अलैह के चेहरे अनवर पर लाल रंग के कीमती पत्थर लाल की किरणें फूटती नज़र आती थी, जिसकी मुनासबत से आप रहमतुल्लाह अलैह लाल के लक़ब से मशहूर हुए। और जबकि शहबाज का लक़ब बारगाह हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह से नसीब हुआ। चुनाचा मनकूल है कि एक रात आप रहमतुल्लाह अलैह के वालिद माजिद हज़रत सैयदना कबीरुद्दीन इमाम आले मुकाम हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ियारत से फैज़ याब हुए। सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, हम तुम्हें वो शहबाज अता करते हैं जो हमें हमारे नाना जान रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अता हुआ है। इस बशारत के बाद हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की वलादत हुई। आप रहमतुल्लाह अलैह वलायत के आला मरातिब पर फाइज हो गए। आप रहमतुल्लाह अलैह का इब्तदाई तालीम का सिलसिला अपने वालिद के ज़ेर साए में पेश आया। चूँकि वालिदैन रहमतुल्लाह अलैह परहेज़गार और मुंतकी थे तो आप रहमतुल्लाह अलैह को बचपन से ही अल्लाह वालों की मोहब्बतें और सोहबतें मुयस्सर हुई।
جس کے نتیجے میں فیض برکات اور علم دین کے گہرے نقوش آپ رحمۃ اللہ علیہ کے لوح قلب پر منتقش ہوئے۔ بچپن میں ہی آپ رحمۃ اللہ علیہ کے نیکی اور راست بازی آپ کا شعور بن چکی تھی۔ توجل نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کو غیر معمولی قوت حافظے سے نوازا تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہی پڑھنے کی عمر میں قدم رکھا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ کو علاقے کی مسجد میں دین اسلام کی ابتدائی تعلیم کے حصول کے لیے بھیجا گیا۔ والدہ ماجدہ کی دلی خواہش تھی کہ میرا بیٹا خوب علم دین حاصل کرے، چنانچہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے والدہ ماجدہ کی خواہش کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اپنے گاؤں کی مسجد میں ابتدائی تعلیم کا آغاز کیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ چونکہ مادرزاد ولی تھے، لہٰذا جلد ہی آپ رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن پاک پڑھنے کے ساتھ ساتھ ابتدائی دینی مسائل بھی سیکھ لیے۔ 6 برس کی عمر تک دین کی چیدہ مسائل اور نماز روزہ اور طہارات کے بارے میں ضروری مسائل سے آپ کو مکمل طور پر آگاہی حاصل ہو چکی تھی۔ سعادت مند والدین کی مدنی تربیت نے قرآن پاک حفظ کرنے کا شوق و جذبہ بیدار کیا تو 7 سال کی عمر میں قرآن مجید بھی حفظ کر لیا۔ اس کے بعد دیگر علوم دینیہ کی تحصیل میں مصروف ہو گئے اور بہت جلد مروجہ علوم و فتون کے ساتھ ساتھ عربی و فارسی زبانوں میں بھی مہارت حاصل کر لی۔ ناظرین کرام، یہ دستور قدرت ہے کہ جسے جتنا اونچا مقام دیا جاتا ہے اسے اتنے ہی مشکلات اور امتحانات سے گزارا بھی جاتا ہے۔ اب حضرت سیدنا لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے امتحانات کا وقت آ چکا تھا۔ زندگی کے دنوں کی گنتی 18 برس کو آن پہنچی تھی کہ والد ماجد اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ یہ ابھی زخم تازہ ہی تھا کہ 2 سال کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ چنانچہ اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ مزید علم دین سیکھنے کے لیے گھر بار کو چھوڑ کر راہ حق پر روانہ ہو گئے اور علماء کرام کی بارگاہ سے خزینہ روحانیت کو جمع کرنے کے لیے مصروف ہو گئے۔ حضرت سیدنا لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ سید العقیدہ سنی اور حنفی المذہب تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ساری زندگی اہل سنت کے جلیل القدر علماء کرام اور مشیع اعظم ہی کے ساتھ دوستی اور نشست و برخاست رکھی۔ حضرت سیدنا عثمان مروندی المعروف لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ علم و حکمت کی دولت سمیٹتے جب کربلائے مالی پہنچے تو حضرت سیدنا امام موسیٰ کاظم رحمۃ اللہ علیہ کی اولاد سے ایک بزرگ حضرت سیدنا شیخ ابو الاسحاق سید ابراہیم قادری رحمۃ اللہ علیہ کے دست اقدس پر بیعت ہوئے اور تقریباً 12 ماہ تک پیر و مرشد کے زیر سایہ سلوک کی منزلیں طے فرماتے رہے۔ پیر و مرشد حضرت سید ابراہیم قادری رحمۃ اللہ علیہ کی نظر و ولادت نے جب اس بات کا مشاہدہ کیا کہ یہ اب مرید کامل بن کر طریقت کے اعلی منزلیں طے کر چکا ہے تو انہوں نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کو خرقہ خلافت و اجازت سے نوازا اور خدمت دین کے لیے راہ خدا میں سفر کرنے کی ہدایت فرمائی۔ بعض سیرت نگاروں نے لکھا کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ حضرت سیدنا شیخ بہاؤالدین ذکریہ ملتانی سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید خلیفہ تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے مرشد کریم نے چنانچہ خدمت دین کے لیے کوئی منزل متعین نہیں فرمائی تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنے پیر و مرشد کے فرمان پر حکم پر لبیک کہتے ہوئے اور ان اندیکھی راہوں پر نکل پڑے اور شہر پہ شہر گاؤں پہ گاؤں دین اسلام کی دھوم مچاتے ہوئے گزرتے گئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسلام دین کی دعوت کو عام کرنے کے لیے مختلف اولیاء کرام کے ساتھ دین اسلام کا دعوت اسلام کا سفر بھی کیا تھا۔ جن اولیاء کرام اور صوفیاء عظام رحمۃ اللہ علیہ کی صحبتوں سے فیض یاب ہوئے اور راہ خدا کے مسافر بنے، ان میں سر فہرست حضرت سیدنا شیخ فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ ہیں، حضرت سیدنا بہاؤالدین ذکریہ ملتانی ہیں،
حضرت سیدنا مخدوم جہنیہ جلال الدین بخاری رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ صوفیہ کے اصطلاح میں ان تین اور چوتھے حضرت لال شہباز قلندر کو چار یار کہتے ہیں، اور حضرت سیدنا شیخ صدار الدین عارف رحمۃ اللہ علیہ کا نام اس میں گرامی شامل ہے۔ حضرت سیدنا لال شہباز قلندر طریقت کے منازل طے کرنے میں مصروف تھے، اور اس وقت اپنے وقت کے برگزیدہ اولیاء کرام کے مزار پر روحانی فیض حاصل کرنے کے لیے آپ حاضری بھی دیتے رہے۔ حضرت سیدنا لال شہباز قلندر پیران پیر روشن ضمیر غوث اعظم محی الدین سید ابو محمد عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضر ہوئے۔ مراقبے کے دوران آپ رحمۃ اللہ علیہ کو حضرت سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت بھی نصیب ہوئی، اور اس مراقبے میں حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کو فرمایا کہ اے عثمان مروندی، اب تم مکہ مکرمہ چلا جا اور اللہ کے گھر کی زیارت کر کے آ۔ تو ناظرین کرام، آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ میری نیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنے اس چینل کا ضرور خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔